السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام تجمل حسین، بہجن سماج پارٹی حیدرآباد کرناٹک کا کوآرڈینیٹر. آج مسلم چوک پر بی ایس پی بہجن سماج پارٹی کا سب سے بڑا ایک پبلک میٹنگ تھا. وہاں پر ہمارے کینڈیڈیٹ کے بی واسو صاحب، اسٹیٹ جنرل سیکرٹری، یہاں پر ایک کینڈیڈیٹ کے حیثیت سے گلبرگہ لوک سبھا سے کھڑے ہیں. میں گلبرگہ کے سارے مسلمان سے میں اپیل کرتا ہوں کہ اتنے دن تک 60 سال کانگریس کو ووٹ دے کر آئے اور 10 سال بی جے پی کو ووٹ دے کے دیکھے. یہ ایک گھر کے دو بھائی ہیں، کانگریس اور بی جے پی. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ بی جے پی ایودھیا کی برہمن پارٹی ہے، کانگریس جو 60 سال پہ ہندوستان پہ جو حکومت کرے وہ کشمیری برہمن ہے. میں یہ بتانا چاہتا ہوں مسلمان کو، کس حیثیت سے آپ کانگریس کانگریس کہتے ہیں؟ ابھی ہمیں یہ بھی پتہ چل گیا کہ ہندوستان کے کئی راج میں لوک سبھا میں مسلمانوں کی سیٹیں کاٹا گیا. اور ہمارے کرناٹک کی بات لیجئے آپ، میں گلبرگہ ہیڈ لائن سے میں اپیل کرتا ہوں، یہ گلبرگہ کے سارے عوام کو بتائیے، کرناٹک میں 6 کروڑ سے زیادہ مسلمانوں کی 6 کروڑ سے زیادہ یہاں پر سبھی آبادی ہے، اس میں 1 کروڑ سے زیادہ مسلمانوں کی آبادی ہے. 1 کروڑ سے زیادہ مسلمانوں کی آبادی رکھتے ہوئے بھی ایک کینڈیڈیٹ کو دیا گیا، وہ بھی نارتھ بنگلور سے، بنگلور سٹی سے. میں یہ بتانا چاہتا ہوں میرے ساتھیوں، میں فخر سے کہتا ہوں میں ایک بہجن سماج پارٹی کا ایک حصہ ہوں، میں اس کا ایک لیڈر ہوں. کرناٹک میں 6 مسلمان کینڈیڈیٹ کو دیا گیا ہے. آج یہ معلوم پڑتا کہ کرناٹک میں مسلمان کی حیثیت کیا ہے کانگریس میں، بی جے پی میں تو 0 ہے. جو مسلمان جن کی جتنی سنکھیا داری ان کی اتنی بھاگیہ داری، تو بھاگیہ داری بھی چاہیے نا سبھی کو. اسی لیے کے بی واسو صاحب یہاں پر ایس سی ایس ٹی او بی سی ریلیزم آف مائنورٹی کے ایک امیدوار ہے، بڑی بہمت کے ساتھ میں آپ ووٹ ڈالیے. آپ یہ نہ سوچیں کہ بی ایس پی کو ہم ووٹ ڈالیں گے تو بی جے پی آئے گا. بی جے پی بھی کے حال میں جو دور تھا ویسے بھی کانگریس کے دور میں وہی حال تھا. میں یہ بتانا چاہتا ہوں بہن کماری مایاوتی 2019 میں پردھان منتری وہ ضرور بنے گی، ہمیں امید ہے انشاءاللہ. کیونکہ یہ بار لوک سبھا کانگریس اور بی جے پی میں ایک بیلنس پہ ہونے والے ہیں، اس میں ایک 10-15% بہن جی کے بی ایس پی لوک سبھا کینڈیڈیٹ ون ہونے والے ہیں. جیسا کہ ابھی کرناٹک میں دیکھا گیا کانگریس بی جے پی کے دونوں بیلنسنگ اسمبلی کینڈیڈیٹ تھے، اس میں چند جے ڈی ایس کے تھے، اس میں 30-35. بتاؤ زیادہ سیٹ رکھنے والا حکومت کر رہا یا کم رکھنے والا کر رہا؟ میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں، میں وہی امید سے بتانا چاہتا ہوں بہن جی بھی یہ بار لوک سبھا میں 15% لا کر وہ پردھان منتری بنے گی انشاءاللہ. آپ کے پاس گوگل ہے، آپ سبھی سرچ کریے، بہن جی 4 بار وہاں کی مکھیہ منتری تھی، 4 بار میں کئی کمیونل رائٹس نہیں ہوئے وہاں پہ، اور مسلم ریلیزم آف مائنورٹیز ایس سی ایس ٹی او بی سی سارے لوگوں کو 110 کروڑ کی زمین سبھی میں بانٹا گیا کہ ہندوستان کی ہسٹریکلی میں پہلی بار ایک پردھان منتری رہ کے کام نہیں کر چکا، وہاں پہ بہن جی ایک سی ایم رہ کے کام کری ہے. اسی لیے یہاں پر کے بی واسو صاحب کینڈیڈیٹ ہے گلبرگہ لوک سبھا کے، ہمارے یہاں تو بہت زوردار سے کام چل رہا ہے. جیسا کہ میں یہاں پہ خواجہ بندہ نواز درگاہ پہ زیارت کے لیے کینڈیڈیٹ کے ساتھ میں یہاں آیا ہوں، زیارت ہماری مکمل ہو چکی ہے. میں آپ سبھی سے لاسٹ بار میں امید کرتا ہوں کہ کے بی واسو صاحب کو ووٹ دیجیے.